अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर घर के साथ होंगे, जहाँ रहे खुश बात से मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और जी, जुबैदा माई चिल्ला अपना पूरा करके बाहर आ गई है, क्योंकि उसने, आप लोगों को पता है ना कि कुछ इंसान, कुछ लोग होते हैं ना वजीफे की खातर, कुछ बनने की खातर, आजकल जो पीर फकीर नाम के बने हुए हैं वो चिल्ले में जाते हैं। तकरीबन 40 दिन का चिल्ला होता है या कुछ महीनों का चिल्ला होता है, तो वो उस चिल्ले में चले जाते हैं। तो जुबैदा बेगम झूठ के चिल्ले में गई थी, और झूठ बोलने के बाद शायद किसी की तरफ से बी का चांद नज़र आ गया होगा, या बी की शहादत मिल चुकी होगी, और आज जुबैदा मैडम चिल्ले से बाहर आ गई हैं। तो बेटे और बहू की तरफ से बहुत ज़्यादा खुशी का इजहार किया गया है, क्योंकि वो बेचारे तरस किए थे उनके लिए। और आखिरकार जुबैदा माई ने झूठ का तोग अपने गले में डालकर बाहर बैठी हुई लोगों को नजर आई है। हठ धर्म की एक हद होती है, लेकिन इन लोगों को शर्म हया बिल्कुल भी नहीं है। छोटे तो छोटे होते हैं, वो कहते हैं छोटे मियाँ बड़े मियाँ, बड़े मियाँ छोटे मियाँ सुबहान अल्लाह। यहाँ पे छोटे मियाँ तो छोटे मियाँ, बड़े मियाँ सुबहान अल्लाह। तो बड़े को इतना शर्म नहीं है उस औरत को कि मैं अल्लाह अल्लाह करूँ, मेरी ये एज जो है ना, उस पे स्लिप पे जो लिखा हुआ है ना, मैंने वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने स्लिप भी लगाई थी जिसमें उनकी एज लिखी हुई है 50 ईयर्स, 50 साल। लेकिन उनकी तो एज अच्छी खासी है। उसके बेटे ने अपने मुंह से बोला था कि मेरी अम्मी जो है ना वो 75-80 तक पहुंच चुकी हैं, और स्लिप पे उनकी एज 50 साल लिखी हुई है। मतलब कि साबरा की जैसे एज है, साबरा की भी कोई कम एज नहीं है। जिस तरह उसकी फूफो हजूर बनती है ना, तस्लीम आंटी कहती हैं कि मैं 40 की हूँ और शहजाद 22 साल का है। उसके लिए मैं अलग से इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगी और उनको बताऊंगी। लेकिन फिलहाल इनके लिए है कि जुबैदा माई ने अपना चिला बहुत ही खैर खूबी के साथ कर लिया है। बहुत ही कामयाब उनका चिला हुआ है, और इस चिले में उन्होंने जी भर के झूठ बोले, शैतान को बहुत ज़्यादा खुश किया है। नमाज रोज़े को वो पास से भी नहीं गुजरा उनका, क्योंकि अगर वो नमाज पढ़ती या कुरान पाक पढ़ती तो शैतान उनसे नाराज़ हो जाता। और उनका बेटा जो है वो सबसे बड़ा शैतान का पैरोकार है। एक किस्म का शैतान को उसने अपना बाप समझा हुआ, तो वो उसको कैसे नाराज़ कर सकती थी। तो जुबैदा माई ने कहा कि मैं शैतान को राज़ी रखूँगी। इस चिले में, इसमें जो चिला मैंने काटा है ना, इससे जो काट रही हूँ, इसमें मैंने शैतान को नाराज़ बिल्कुल नहीं करना है। शैतान को मैंने जी भर के खुश करना है, ताकि कहीं से भी मेरे बेटे और मेरी नवासी को कहीं से भी भीख मिल जाए। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप नहीं करें। बहुत ही मज़ेदार वीडियो है। चैनल पे फंसे हुए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक शेयर बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस लाजमी कर दें, ताकि नेक्स्ट मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिले। तो बेशर्मी की, बेहयाई की एक हद होती है ना, जब वो हद कोई क्रॉस कर लेता है तो फिर बाकी कुछ नहीं बचता। इन लोगों को बिल्कुल गैरत इनके पास से भी नहीं गुजरी, क्योंकि इनके पास ये हर वक्त वो खाला बहता रहता है। और जब भी इनके मुंह काले हो जाते ना, वो जहाँ भी पानी देखते ना, चाहे उसमें कुत्ता पानी क्यों ना पी रहा हो, चाहे किसी ऐसे नापाक जानवर ही क्यों न पानी पिया हो, लेकिन ये बड़ी जाते हैं होशियारी के साथ लोगों के छुप छुपाते हुए अपना मुंह साफ कर आते हैं, क्योंकि इनमें और उन नापाक जानवरों में कोई फ़र्क नहीं है। जो इंसान मुसलमान के नाम पर एक बदनुमादा हो, तो हम उसको मुसलमान कैसे कह सकते हैं? जिस काम के लिए अल्लाह रसूल ने मना किया, और ये बहुत ही दर्रे के साथ जो करते हैं। एक तो इस इंसान ने ये किया कि इस इंसान ने एक नापाक रिश्ता इस औरत से जोड़ा, इसके शोहर के निकाह में होते हुए इस औरत को घर से भगाया, और अब धड़ल्ले के साथ इस रिश्ते को मियाँ बीवी का नाम दे रहा है। सब लोग इसको इसका मामू कहते हैं, शोहर कहते हैं, लेकिन मैं कभी भी इसको इसका शोहर नहीं कह सकती हूँ, क्योंकि अगर आप अल्लाह और रसूल को मानने वाले हो तो इस रिश्ते को भी, इस नाजायज़ रिश्ते को भी आप लोग बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करो। यही बोलो कि ये लोग एक नाजायज़ रिश्ता इन्होंने बनाया हुआ है। जिस तरह से यूरोप में जोड़ा रह रहा होता है ना कुछ सालों के लिए, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए, बिल्कुल इसी तरह से ये बांजी और मामू का भी रिश्ता है। कोई पता नहीं है कब ये गंदा रिलेशन ख़त्म हो जाए। जिस तरह इनको भीख नहीं मिलती, तो ये अपनी इस बांजी को जी भर के जलील करता था। जिस तरह वो कल बेगैरत औरत बता रही थी कि ये बंदा मेरे पाँव पे भी कैमरा फिट करता है, क्योंकि हम लोग भी कहते हैं ना कि ये एक इसका पाँव मशरक होता है और दूसरा इसका पाँव मगरब की तरफ होता है।
نہ ہی یہ عورت چل صحیح سکتی ہے نہ ہی کھا سکتی ہے۔ بہت جلد آپ کو ایک کڑاکے دار قسم کی شارٹ ویڈیو ملے گی، اس ویڈیو میں آپ دیکھنا کہ کس طرح سے یہ داند ایسے کر کے نہ کھا رہی ہے نا، تو میں کہتی ہوں کہ آپ اپنی ہنسی کنٹرول ہی نہیں کر سکو گے۔ تو بات یہاں پہ ہو رہی تھی نانی حضور کی، جو صابرہ کی نانی ہیں۔ تو کل نانی حضور بیٹھی ہوئی تھی اور ان کا بیٹا کہہ رہا تھا کہ امی یہ کس خوشی میں آپ کاٹ رہی ہیں اور مالٹا یا اورنج کاٹ رہی ہیں؟ تو کہہ رہی تھی آنے کی خوشی میں۔ اس عورت کو پھر بھی غیرت نہیں ہے کہ مجھے اتنا سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ عورت بول رہی ہے، شاید اس کو نہیں بتاتی ہوں گے۔ ایک تو جھوٹ جو سردار ہے نا وہ ہے اس کا بیٹا، جو چھوٹا سردار وہ اس کی اپنی بیٹی ریحانہ، کیونکہ وہ عورت رات بھر ٹیپ ٹیپ کرتی ہوئی لوگوں کو ملتی ہے اور وہ بھیک مانگتی ہے، دونوں اپنے دامن پھیلا کے، قمیض کا بھی اور دوپٹے کا بھی بھیک مانگتی ہے۔ تو اس کی دیکھا دیکھی انہوں نے کہا کہ اس نے اپنا گھر بھیک سے بنا لیا، ندیم کا گھر بھی بن رہا این جی او والوں کی سے، تو ہمارا گھر کیوں نہ بنے؟ تو اس کے بعد جی انہوں نے یہ کہا کہ اب تو ہم مر کے بھی چاہ کے بھی کچھ نہیں کر سکتے اگر ہمیں بھیک نہ ملی۔ تو انہوں نے بڑے کارندے کو اپنے ساتھ شامل کیا، اپنے جھوٹ میں جان ڈالنے کے لیے انہوں نے بڑے کارندے کو شامل کیا، جو ان کی ماں ہے، جو ہے زبیدہ بی بی۔ ارے زبیدہ بی بی کس طرح سے بات کرتی ہے زبیدہ! آپ ہیں بڑی ہم سے، آپ کی رسپیکٹ ہم کریں، نہ کہ آپ کے لیے ہم اس طرح کی باتیں کریں۔ انسان وہ ہوتا ہے نا جو خود اپنا وقار ختم کرتا ہے، اپنی عزت ختم کر دیتا ہے، تو پھر لوگ کیوں نہ اس پہ بات کریں؟ ایسی ناجائز اولاد اللہ پاک کسی کو بھی نہ دے، جس طرح کی ناجائز اولاد اس مائی زبیدہ بی بی کو اللہ پاک نے دی ہے۔ اس سے بیٹے سے تو کوئی بیٹی ہو جاتی ان کی، چلو جی اس طرح کے کام تو نہ کرتی نا، بیٹیاں نے تو خود اس کے شادی کی ہے، اپنے گھروں کو کی ہے، لیکن یہ ناجائز اولاد، یہ بدبودار اولاد، یہ سانڈ، یہ جھوٹا، یہ کٹا، یہ ہاتھی نمار، یہ وہ گوریلا جو ہوتا ہے نا، وہ بلیک صاحب جانتے ہوں گے نا، یہ کوبرا ناگ جس نے اتنے گرانوں کو ڈسا، پھر بھی کہتا ہے، پھر بھی بنتا ہے میں نے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا صابرہ، ٹھیک ہے میں یہی کہتا ہوں صابرہ تم میری بات مانا کرو۔ تو کل پرسوں ان لوگوں کا جو ڈرامہ تھا، ہر ایپیسوڈ آتی ہے میں کہتی ہوں کہ ابھی انہوں نے کوئی اور ڈھونڈ لیا ہوگا، ان کے ایک دم سے ویوز اب گر جانے، کیونکہ یہ جو زبیدہ مائی چلے سے باہر آئی ہے نا، یہ ان بہن بھائیوں کی وجہ سے آئی ہے جنہوں نے اس کی ویڈیوز میں کمنٹ کے ڈھیر لگا دیے۔ انہوں نے کہا تھا کہ آپ کی جو ماں ہے نا، تو شاید ہماری ویڈیوز کو بھی یہ بندہ دیکھتا ہے، لازمی دیکھتا ہے، تو اس نے کہا تھا ان بہن بھائیوں نے کہ تمہاری ماں کی آواز کتنی بار ہم نے سنی ہے کہ ویڈیوز میں اس کی آواز مسلسل آ رہی ہوتی ہے، وہ اپنے گھر میں ہوتی ہے، اس کے کپڑے پڑے ہوئے ملے تھے۔ تو اس کی وجہ سے اس نے بولا کہ اب اس ڈرامے کا ڈراپ سین کرنا چاہیے، کیونکہ جو لوگ ہیں دیکھنے والے وہ تو قیامت کی نظر رکھتے ہیں نا، تو اس وجہ سے ہم نے یہ کرنا ہے کہ آخر آ گئی اور ابو نے راضی کیا۔ پہلے ابو جان کہاں گئے ہوئے تھے؟ کوکاف گئے ہوئے تھے ابو جان، اچانک ابو جان کو اپنی بیوی کی یاد آ گئی۔ پہلے وہ اپنی بیوی سے یہ بھول بیٹھے تھے کہ میری شادی بھی کی تھی، یہ بھی بھول بیٹھے تھے کہ یہ سنڈا، یہ جھوٹا کٹا، یہ میرا بیٹا، یہ بھی بھول بیٹھے تھے ابو۔ اب اچانک ابو کی یادداشت واپس آ گئی اور ابو نے بولا کہ وہ میری زبیدہ مائی ہوتی تھی، وہ کدھر چلی گئی؟ میری زبیدہ مائی کے تو گھر بلاؤ۔ تب ابو دوڑا دوڑا بھاگا ریحانہ کے گھر گیا، وہاں پہ جا کے منتیں کر کے پاؤں پہ ہاتھ لگا کے زبیدہ میڈم کو گھسیٹتا ہوا کر رہا ہے، کیونکہ وہ اس کی گود میں تو نہیں آ سکتی تھی نا، جس طرح سے سنڈا جھوٹا کٹا ان کا بیٹا ہے نا، تو وہ بھی بالکل ایسی ہی ہے نا، کیونکہ آگے آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو وہ بیچارے گھسیٹتے ہوئے اس عورت کو لے کر آئے، کیونکہ مرد کی ایک جو بات ہوتی ہے نا وہ عورت کو کامنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ تو اسی وجہ سے لوگوں کو زبیدہ میڈم بیٹھی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ یہ نہ کہنا کہ زبیدہ مائی ناراض نہیں ہو کر گئی تھی، کیونکہ یہ ماموں جو ہے نا پھر آپ لوگوں کے سامنے کوئی اور نیا ڈرامہ کرے گا، یہ ابھی ختم نہیں کرنے والا ہے، ابھی تو شاید نہ ہی ملی ہو بھیک، کیونکہ اگر بھیک ملی ہوتی تو ماموں کہتا کہ اس شرط پہ امی آ گئی ہیں کہ ہم نے اپنا گھر بنانا سٹارٹ کر لیا ہے، لیکن فی الحال تو ایسی بات نہیں ہوئی ہے۔ فی الحال تو میرا خیال ہے ان کو لٹر ہی پڑے، اور وہ بھی گندگی سے تر ان دونوں کے منہ پہ پڑے،
اور اس دانتوں والی ٹوٹے دانتوں والی چڑیل کے منہ پہ پڑے ہیں۔ اسی وجہ سے تو کل بڑی خوش ہو کے کہہ رہی تھی، اب لوگوں نے کہا کہ ندیم کی شادی کی وجہ سے تیری بولنی بند ہو گئی ہے اور اسی وجہ سے تم مرنے کے لائق ہو گئی ہو، ایسے پتہ چلتا ہے جیسے تمہارے جسم میں سانس ہی نہیں ہے، یہ شاید بلی پیڑ سے ہو۔ تو اسی وجہ سے یہ خوشی کا اظہار کر رہی ہو کہ میں بہت زیادہ خوش ہوں، میں ایک اور ہاتھی یا ہتھنی کا بچہ جو ہے نا وہ میں اپنے پیٹ میں رکھا ہوا ہے اور بہت جلد دنیا میں لانے والی ہوں۔ یہ بچی تو انہوں نے ریحانہ کے لیے، اب وہ پتہ نہیں کس کا لیں گے، اب جہاں کے چکر اس کے لگ رہے شاید وہاں سے کوئی بیٹا لے آئے، کیونکہ یہ تو پتہ نہیں آپ لوگوں کو کہ مہک ملک کے نام سے یہ مشہور تھا یہ سانڈ، تو اسی وجہ سے شاید اس کا لیے، کیونکہ ایک بار اس کی بانجی نے بھی بولا کہ وہ کہتے تھے کہ یہ باپ نہیں بن سکتا ہے، تو دیکھو کہ میں نے اس کو باپ بنا دیا ہے، ظاہری بات ہے تم نے اس کو بنایا کہ اس میں تو اتنی صلاحیت ہی نہیں تھی، تم نے بچی کو اڈاپٹ کیا، اپنا نام دیا، تو لوگوں نے بولا کہ یہ بچے پیدا کرنے والی مشین اس کے گھر میں آئی ہوئی ہے نا تو یہ بچے پیدا کر لے گی۔ تو 3 بچے تو بیچارے پیچھے ترس رہے ہیں، چھوڑ کے آئی ہے، ترس تو وہ نہیں رہے، اس پہ لعنتیں ڈال رہے ہیں اس جیسی ماں پہ، کیونکہ اس نے دنیا میں بھی اپنے لیے عذاب ہے تو آخرت میں تو انشاءاللہ ہوگا۔ تو بس یہ باتیں شیئر کرنی تھی آپ لوگوں سے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔